यहाँ पे देखिए पेशाब भी पिला रहे हैं रसूलुल्लाह। आपने हिंदुओं में गौमूत्र पीना सुना होगा, लेकिन मुस्लिम्स में भी मूत्र पीने की बात कही गई है। जब से मोहम्मद ने ऊंट के मूत्र को पीना शुरू किया और नए नए मुसलमान जो बने थे उनको भी पिलाना शुरू किया, तब से ऊंट का महत्व वहां और ज्यादा बढ़ रहा है। जरा बताना कि इस ऊंट के मूत्र में कौन सा मिनरल मिल रहा है तुम्हें। ठीक है, ये सवाल एक बहुत ही बड़ा प्रोपेगेंडा है जो किया जाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे कि स्पीकर ने तो यहां तक कह दिया कि खुद ऊंट के पेशाब पिए और सर्व किया और तब से ऊंट का महत्व, उसकी इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ गई। तो यहाँ पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंट का पेशाब पिए, मैं इनसे कहता हूँ जो कह रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंट का पेशाब पिया, मैं उससे कहता हूँ प्रूफ लाओ, उसका प्रूफ लाओ, और उसे सर्व किया, उसके बारे में उभारा, उसकी वजह से ऊंट का महत्व, इंपॉर्टेंस बढ़ गई, लाओ प्रूफ लाओ। कोई प्रूफ नहीं है। आपको यह मिलेगा, सही बुखारी की हदीस है कि कुछ लोग मदीना आए थे और मदीना में आकर के वो लोग बीमार पड़ गए, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें एक जगह पर भेजा जहां पर उन्हें कहा फयशरबू मिन अलबानिहा व अबवालिहा, कि पियो उसके दूध से, यानी ऊंट का दूध पियो, व अबवालिहा, अबवाल यानी बॉल की जमा है, यानी कि ऊंट का पेशाब पियो, जो ऊंट का दूध पियो और उसका पेशाब पियो। किसे कहा? जनरल तौर पर नहीं कहा, ऐसे लोगों को कहा जो एक बीमारी से सफर हो रहे थे और उस बीमारी से इलाज के लिए उन्हें कहा गया कि वो लोग पिएं। अब वो लोगों ने पिया और वो लोग क्योर भी हो गए, जैसे कि उस हदीस में आता है। उसके बाद उन्होंने एक अलग गलत रास्ता लिया, उसके बारे में हम डिटेल में नहीं जा रहे। अब हम मेन सवाल पे फोकस कर रहे हैं कि क्या ऊंट का पेशाब पीना इस्लाम के अंदर हलाल है, हराम है। जैसे कोई चीज होती है हराम होती है, लेकिन कोई मरते हुए इंसान के लिए अगर खिंजीर का गोश्त यानी पिग का गोश्त, पोर की है, वो खा के ही वो बच सकता है, तो ऐसे मरते हुए इंसान के लिए वो चीज पीना, खाना हलाल हो जाएगा। तो क्या वैसी सिचुएशन थी या ये चीज परमिसिबल में आता है या नहीं आता है? हमें इस सवाल को पहले समझना जरूरी है। तो हम देखते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें एक हदीस मिलती है, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन दवाइल खबीथ, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबीस, जो डर्टी जो दवा है, जो गंदगी वाली जो दवा है, जो खबासत वाली यानी कि इम्प्यूरिटी वाली जो दवा है, ऐसी दवा पीने से मना किया। यानी कि ट्रीटमेंट के अंदर, हाँ मरते हुए इंसान की बात अलग है, लेकिन नॉर्मल सिचुएशन के अंदर ऐसी दवा जिसके अंदर जो खबीस दवा हो, जो गंदी दवा हो, ऐसे पीने से मना किया। ये एक फर्स्ट पॉइंट है गौर करने वाली बात। सेकंड चीज इसमें ये देखते हैं कि ऐसी हदीस मिलती है, जैसे मिसाल के तौर पे सल्लु फी मराबिदिल गनम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मेंढियों बकरियों के जो बाड़े होते हैं उसके अंदर तुम नमाज पढ़ सकते हो, पढ़ो नमाज उसमें। अब उसके अंदर उनके पेशाब पाखाना यानी वो चीज तो होना नॉर्मल सी बात है। तो ये भी एक सेकंड दलील स्कॉलर्स देते हैं। क्यों? क्योंकि इस्लाम के अंदर जहां नमाज पढ़ते हैं वहां कोई नजासत, कोई गंदगी नहीं हो सकती है। और तीसरी चीज जो जनरल दलीलें हैं, जैसे मिसाल के तौर पर हर चीज पाक समझी जाती है जब तक साबित ना हो जाए कि वो नापाक है, हराम है। तो ये सारी चीजें किस तरफ पॉइंट कर रही है? ये सारी चीजें पॉइंट कर रही है इस तरफ कि जो एनिमल खाना हलाल है वो एनिमल का पेशाब और पाखाना नजिस नहीं है, गंदगी नहीं है, गलाजत नहीं है। ये बात को समझना बहुत जरूरी। क्यों? क्योंकि लोग इसमें जो ऑब्जेक्शन उठाते हैं वो इस्लाम के उसूलों के एंगल से भी उठाते हैं कि इस्लाम के अंदर तो पेशाब हराम है, पेशाब तो गंदगी है, नजिस है। तो हमें समझना है कि जो एनिमल खाना हलाल है उनके पेशाब और पाखाना नजिस नहीं है। ये रूल हमें कहां से मिला? ये 3 टाइप के दलाइल और ऐसे कई सारे और दलाइल है जिनके बेसिस पे स्कॉलर्स ने ये बात को कहा है। अब यहां सवाल क्या है कि जो पेशाब नजासत है वो वाली हदीस में क्या दिया हुआ है कि पेशाब कपड़ों पर नहीं होना चाहिए। जब वो हदीस को हम देखते हैं, सही बुखारी की हदीस आपके सामने है, बला काना अहदुहुमा ला यस्ततीरु मिन बौलिही, कि नहीं उन दोनों में से एक, यानी 2 लोग जिन्हें अज़ाब कब्र दिया जा रहा था, उनमें से एक अपने आप को अपनी पेशाब के छींटों से नहीं बचाता था। तो यहां पे कौन सी पेशाब की बात हो रही है? जनरल पेशाब की बात नहीं हो रही है, जनरल यूरिन की बात नहीं हो रही है। मिन बौलिही, अपने पेशाब के छींटों से नहीं बचाता था। तो यहां हम क्या देख रहे हैं कि बौलिही से क्या बात क्लियर हो गई? ये बात क्लियर हो गई कि यहां पर जनरल बात नहीं हो रही है, यहां पे स्पेसिफिकली इंसान की पेशाब की बात हो रही है। ये बातें मैंने क्यों बताया? ये बातें मैंने इसलिए बताया क्योंकि लोग ये इल्जाम लगाने की कोशिश करते हैं कि यहां पे कॉन्ट्रडिक्शन है, इस्लामिक सोर्सेज में कॉन्ट्रडिक्शन है। तो समझने की बात क्या है कि इंसान के पेशाब नजासत है और जो एनिमल्स को खा सकते हैं उनकी पेशाब नजासत नहीं है। मैंने दोनों के दलाइल आपके सामने रख दिया। वो कॉन्ट्रडिक्शन अब क्लियर हो गया कि कॉन्ट्रडिक्शन यहां पर कोई नहीं है, इस्लामिक सोर्सेज से कॉन्ट्रडिक्शन कोई नहीं है। अब जो उसने कहा, जो एक इस वीडियो के अंदर उस शख्स ने कहा कि क्या उसके अंदर कोई मिनरल्स है, जरा बताना कि इस ऊंट के मूत्र में कौन सा मिनरल मिल रहा है तुम्हें। जहां वो ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं और उनको पता भी है, जो हदीस से वो लोग ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं वहां क्लियरली दिया हुआ है मेडिसिनल रीजन से पिए थे, वो कोई जनरल बात नहीं थी।
عام طور پہ ایسے ہی ایک ڈرنک کے طور پر یا ہیلتھ بینیفٹس کے لیے ایسا نہیں، بلکہ میڈیسنل ریزنز کے طور پہ دیا گیا تھا. کوئی بھی اگر آبجیکشن اٹھا رہا ہے تو حدیث تو پڑھا ہی ہوگا نا، تو وہ تو خود دیکھ ہی سکتا ہے. میں سوال پوچھتا ہوں ایسے کرٹکس کو کہ بھائی دوا کے طور پر کیا ایسا نہیں ہے کہ کچھ دواؤں میں خود سنیک کا وینم ملتا ہے؟ سنیک کا وینم کچھ دواؤں میں ملتا ہے، تو کیا اس کے خلاف بھی وہ لوگ ویڈیوز بناتے ہیں؟ کیا ان دواؤں کے خلاف وہ ویڈیوز بناتے ہیں؟ اور یہ دوا دیکھیے پریمیرن، اس کے اندر آپ دیکھو گے کہ گھوڑوں کی یورین ہوتی ہے، یہ دوا کے اندر گھوڑوں کی یورین ہوتی ہے، اس کے خلاف بھی وہ لوگ ویڈیوز بنائیں گے. تو اگر آپ سچ مچ اس بارے میں سٹڈی کرو ایک اوپن مائنڈ سے، تو آپ خود دیکھ سکتے ہو. جیسے یہاں پر ایک میڈیکل ریسرچ پیپر یہاں پہ دیا ہوا ہے کہ کیمل کی جو یورین ہے اسے ایز این اینٹی فنگل ایجنٹ اس کی ایفیکٹونیس چیک کی گئی ہے اور دکھا گیا کہ بہت ایفیکٹو ہے. اس ریسرچ پیپر میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ کیمل کے جو پروڈکٹس ہوتے ہیں انکلوڈنگ یورین، اس کے اندر کچھ یونیک میڈیسنل پراپرٹیز ہوتی ہیں. اس تیسرے پیپر میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ کیمل یورین کے اندر کئی ساری اینٹی کینسر پراپرٹیز پائی گئی ہے، جیسے کہ اس ریسرچ پیپر جو امریکہ کے پب میڈ اس ریسرچ ویب سائٹ کے اوپر یہ پیپر پبلشڈ ہے، آپ دیکھ سکتے ہو. چوتھی چیز آپ دیکھ سکتے ہو کہ کیمل یورین کے اندر اینٹی پلیٹلیٹ ایکٹیویٹی دیکھی گئی ہے، اور یہ بینیفٹ بھی کیمل یورین کے اندر ہے. یہاں سوال اٹھ رہا ہے کہ کیسے مطلب ساری چیزوں کو چھوڑ کر، سارے اینیملز کی یورین کو چھوڑ کر کیوں ایسا ہے کہ کچھ خاص اینٹی فنگل، اینٹی پلیٹلیٹ، اینٹی کینسر، یہ ساری چیزیں میڈیسنل بینیفٹس آپ کو کیمل یورین میں مل رہی ہے. 2022 کے اس ریسرچ پیپر کو دیکھیے جو اسپین، اٹلی اور پورچوگل کی یونیورسٹیز کے ریسرچ ٹیم نے خود ریسرچ کیا، اور اس کا کنکلوژن پڑھیے. اس ریسرچ پیپر کے اندر یہ بات کو پہلے ہائی لائٹ کیا گیا کہ کیمل یورین کے اوپر جتنی ریسرچ ہونی چاہیے تھی اتنی ریسرچ اب تک نہیں ہوئی، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کنسیڈریبلی لارج نمبر آف بایو ایکٹیو میٹابولائٹس ملتے ہیں کیمل یورین میں، اور جو بایو ایکٹیو میٹابولائٹس کے ذریعے میڈیسنز بنتی ہے، کئی سارے اس کے فارم یوز کے اندر کئی سارے بینیفٹس ہوتے ہیں. تو کنسیڈریبلی لارج نمبر آف بایو ایکٹیو میٹابولائٹس مل رہے ہیں کیمل یورین کے اندر. یہ چیز کو انہوں نے اس پیپر میں ہائی لائٹ کیا. اس ریسرچ پیپر کے اندر آیا ہے کہ کیمل یورین کے اندر کئی ساری تھراپیوٹک کیریکٹرسٹکس موجود ہے، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. سٹل میں یہی کہوں گا ابھی بھی بہت ساری ریسرچ ہونا باقی ہے، بہت ساری چیزیں مین سٹریم میں اب تک نالج آنا باقی ہے. کچھ ریسرچ پیپرز آ چکے ہیں لیکن بہت کچھ آنا باقی ہے. کم سے کم آپ کو ایک انڈیکیشن مل چکا ہے، آپ کو ایک نشانی مل چکی ہے. تو جو لوگ یہاں آبجیکشن اٹھاتے ہیں، الٹا آپ دیکھو گے کہ یہ آبجیکشن خود ان کے ہی خلاف ہے، کیونکہ وہ چاہ رہے تھے کہ اس پوائنٹ کو یوز کر کے مسلمز کو ایمبیرس کریں، اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کریں، مسلمانوں کو یہ بتانے کی کوشش کریں کہ کیسے آؤٹ ڈیٹڈ چیزیں ہیں. لیکن آن دا کانٹرری آپ کو کیا مل رہا ہے کہ کئی ساری ایسی چیزیں یہاں کیمل یورین کے اندر خاص طور سے مل رہی ہے. تو ایک سوچنے کی بات ہے ایسے سارے کرٹکس کے لیے کہ جہاں وہ کرٹیسائز کر کے بدنام کرنے گئے وہاں پہ الٹا نام نکل کر آیا. یہ بات سوچنے کی بات ہے. اور آپ یہ دیکھو گے پورا لسٹ دیکھیے کہ کئی ساری میڈیسنز کے اندر اینیمل یورین ایک انگریڈینٹ کے طور پر یوز کی جاتی ہے. تو کہاں ہیں یہ لوگ؟ یعنی ان کو کیا پتا نہیں اتنی ساری بیسک باتیں؟ تو کیا انہوں نے وہ نہیں دیکھا تھا؟ اور اگر وہ دیکھا تھا تو یہاں پر کیوں نہیں آبجیکشن اٹھاتے وہ لوگ؟ ایک بات اور کلیئر ہو جائے کہ اسلام کے اندر کیمل ہمارے لیے کوئی گاڈ نہیں ہے، کیونکہ بعض لوگ جیسے کاؤ کو گاڈ سمجھتے ہیں، اور گاڈ سمجھتے ہیں اس وجہ سے وہ اس کی یورین پیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر ایک ریوارڈ ہے، ایک پنیہ ہے، ایک اچھی چیز ہے. کیمل یورین پینا کوئی عبادت نہیں ہے، کوئی ٹائپ کا ثواب پانے کا ذریعہ نہیں ہے. میڈیسنل ٹریٹمنٹ فار سلیکٹ ڈیزیزز اس کے طور پر استعمال کرنا ہمیں ملتا ہے. اب یہاں پہ کاؤنٹر کوشچن یہ آتا ہے کہ پھر گائے کا پیشاب نہیں پی سکتے؟ گائے کا پیشاب آپ کیمل کا پیشاب پی سکتے ہو، تو گائے کا پیشاب وہ بھی تو ایک ایسا اینیمل ہے جس کا گوشت حلال ہے مسلمانوں کے لیے، تو کیا اس کی یورین پینا نہیں ہو سکتا؟ بھائی اگر کوئی ریئلی ثابت شدہ بینیفٹ ہو، ریئلی میڈیکل طور پر ثابت شدہ ہو کہ کاؤ یورین سے کوئی پرٹیکولر بیماری کے اندر کیور ہے، اس کے ٹریٹمنٹ میں بینیفٹ ہے، ثابت شدہ ہو، تو الگ بات ہے. سپرسٹیشن کے طور پر نہیں، فیک پروپیگنڈا کے طور پر نہیں، اور دوسرے مذہبوں کی پریکٹس کو کاپی کرنے کی وجہ سے نہیں کر سکتے. لاسٹ بات ایک یہ ہے کہ کیملز یورین کے تعلق سے بھی اگر کوئی پیتا ہے تو آپ کو یہ جنرل رول فالو کرنا چاہیے، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. پوچھو علم والوں سے اگر تمہیں نہیں پتا. یعنی کہ جس بیماری کے علاج کے طور پر کوئی پی رہا ہے تو کیا اس بیماری کے علاج میں وہ چیز ثابت بھی ہے کہ نہیں ہے، وہ چیز پروون بھی ہے کہ نہیں ہے. اور جو لوگ اس میں اوپینین دیتے ہیں ان کو بھی خیال رکھنا چاہیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تطبب ولا یعلم منہ طب فہو ضامن، کہ جو شخص علاج کرے اور اس کے پاس میڈیسن کی نالج ہی نہیں ہے تو اب وہ ذمہ دار ہے. مطلب اگر آپ کے پاس نالج نہیں ہے،
آپ بغیر نالج کے کسی کو نہیں بول سکتے یہ کر لو وہ کر لو. جس کے پاس نالج ہو, ایکسپیرینس ہو, پروون ٹریک ریکارڈ ہو, جس کو پتا ہے, کنفرم پتا ہے, وہ کر سکتا ہے ایک ٹریٹمنٹ کے طور پر, جیسا کہ ہم نے اس حدیث سے دیکھا. امید کرتا ہوں کہ اس تعلق سے ایک غلط پروپیگنڈا جو پھیلایا گیا ہے اس کے تعلق سے صحیح انفارمیشن آپ سب تک پہنچی ہوگی. شکریہ. السلام علیکم.